الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أتم النبيين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموتى والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا جناب سبق صدر پیپلز پارٹی دی لاہور کی پیر مکمل صاحب چاچا فاضل صاحب دیگر میرے دوست یہاں جو بیٹھے ہوئے ہیں سب کا نام تو نہیں لوں گا وقت کا ضیاع ہے آج ہم یہاں محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی منانے کے لیے یا قرآن افغانی کے لیے یہاں جمع ہوئے میرے دوستو میں سمجھتا ہوں برسی منانے کا اصل مقصد یہ تجدید عہد کرنا ہے کہ جو میرے قائد کا ویژن تھا جو میرے قائد کے نظریات تھے جو میری قائد محترمہ بے نظیر بھٹو کے نظریات تھے ان پہ ہم نے عمل کرنا ہے ان کو آگے چلانا ہے جس کا فائدہ ایک پاکستان کے عوام کو نہیں بلکہ پورے ایشیا کے ملکوں کے عوام کو ہے میرے دوستو 27 دسمبر وہ تاریخ دن تھا جس دن صرف پاکستان کے عوام کے نظریات افکار اور سوچ کا قتل نہیں ہوا بلکہ ایشیا کے تمام مسلمانوں کا قتل ہوا میرے دوست اور بزرگوں 10 اپریل 1986 کی بات میں آپ کو سناتا ہوں جس وقت محترمہ بے نظیر بھٹو جلاوطنی کی زندگی گزارنے کے بعد پاکستان آئی اس وقت کے وزیر اعظم محمد خان جنیجو اس وقت کے گورنر پنجاب سجاد حسین قریشی جو پشاور میں کسی شادی میں گئے ہوئے تھے پنجاب کے بڑوں نے یہ تیار کیا کہ سندھ میں پیپلز پارٹی تو ہے باقی صوبوں میں پیپلز پارٹی تو ہے لیکن پنجاب میں پیپلز پارٹی کو روکنا ہے سر جوڑ کے سوچا سر جوڑ کے بیٹھے اور یہ تیا کر لیا کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کو ناکام بنائیں گے رکاوٹیں کھڑی کریں گے میرے دوستو یہ محمد خان جنیجو کی لکھی ہوئی کتاب اس پہ میں نے پڑھا ہے جب محمد خان جنیجو پشاور سے شادی سے واپس آئے تو فضائی جائزہ لیا جس وقت لاہور ایئرپورٹ اترنے لگے تو سجاد حسین قریشی کو کہا کہ سجاد حسین قریشی یہ جو ہم نے پلان بنایا ہے یہ ناکام ہو جائے گا یہ ناکام ہو جائے گا محترمہ بے نظیر بھٹو اس وقت پنجاب میں اور یہ ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی مضبوط ہے میرے دوستو اسی وقت کی بات ہے جس وقت یوسف رضا گیلانی کے گھر تینوں جڑواں بچے پیدا ہوئے تھے علی حیدر علی قاسم اور علی موسیٰ تینوں اسی دن پیدا ہوئے تھے 10 اپریل 1986 کے بعد اس وقت سیاست ہو رہی ہے سی پیک منصوبے پہ سیاست ہو رہی ہے اس وقت سیاست ہو رہی ہے پیپلز پارٹی میں پنجاب میں سیاست ہو رہی ہے کہ بلاول بھٹو کا ناکام بنائیں گے کوئی ناکام نہیں بنا سکتا میرے دوستو میں اس ممبر رسول پہ کھڑے ہو کے کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو پنجاب میں اللہ کے فضل و کرم سے 2018 میں لینڈ سلائڈ وکٹری ملے گی اگر ہم نے اپنی صفوں میں اطاعت قائم رکھا اگر ہم نے ان نظریات کو آگے بڑھایا اس وقت نون لیگ کو دیکھو پی ٹی آئی کو دیکھو جو اس وقت سیاست کرنے کے درپے ہیں کہ ہم بھی پنجاب میں سیاست کریں گے کسی ملک میں کسی جنگل میں سور بادشاہ بنیا نا کسی جنگل میں سور بادشاہ بنیا تے جڑی اقتدار نے منتقلی لی ہے جڑی پہلی میٹنگ ہوئی تے سور آخلا قوم نے نال خطاب کیتا جڑا پہلے اس آخیا کہ قوم کی قربانی دینا پہ قوم کی قربانی دینا پہ جڑی عوام بیٹھی تھی انہوں نے آخیا جناب اصل تک قربانی دے سکتا تو کہہ دے سکتا سورا کھلا میں تیرا ہوں میرے دوستو یہاں میں ایک فکرہ پڑھایا کہ محترمہ بے نظیر قربانی کو یاد رکھا جائے گا ہمارے لیڈر قربانیاں دیتے ہیں عوام قربانی نہیں دیتی یہ وہ سور ہیں یہ وہ درندے ہیں
چوتھی پیک منصوبے میں جس کو جھانسا دیتے ہیں کہ ہم نے باقی صوبوں کو کموڈیٹ کرنا ہے، ہم نے آزاد کشمیر کو کموڈیٹ کرنا ہے، یہ کوئی کموڈیٹ نہیں کرتے، انہوں نے صرف کموڈیٹ کیا تو پنجاب کو کموڈیٹ. میرے دوستوں، میں نے ایک پہلے ایک فقرہ پڑھا تھا، قرآن آیت پڑھی تھی کہ اللہ ذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ایسے عمل، یہ بات ایک جو ہے ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ اللہ کے سوا نہ کوئی پیدا کرنے والا ہے اور نہ کوئی مارنے والا، نہ کوئی پیدا کرنے والا اور نہ کوئی مارنے والا. تو میں مختصر کر دیتا ہوں، یہ تو تھوڑی سی لمبی بات تھی، لیکن مختصر یہ کرتا ہوں کہ یہاں قرآن خوانی کی بات ہوتی ہے. قرآن خوانی کرتے ہیں جو نیک عمل کرتے ہیں ایسا نہ عمل، جو نیک عمل کرتے ہیں ایسا عمل کرتے ہیں، ان کے لیے سب لوگ قربانی ہوتے ہیں، سب لوگ دعائیں کرتے ہیں، قرآن خوانی کرتے ہیں. تو میں آج اس دن کی وسادت سے، اس مقدس دن کی وسادت سے، جس دن آج جو ہے ظلم ہوا تھا، ایک ایسے لیڈر کا قتل ہوا تھا جس نے پاکستان کی ترقی کا ہی نہیں بلکہ ایشیا کے تمام مسلمانوں کے لیے تیار کر رکھا تھا کہ ہم نے تمام مسلمان ممالک کے لیے ہم نے قربانی دینی ہے، ہم نے اس نظریات اور افکار کو بدلنا ہے جو ذوالفقار علی بھٹو کے تھے، جو آپ عوام کی سوچ تھی، جو آپ عوام کے نظریات تھے، جو آپ عوام کی تعمیر ترقی کا سہرا تھا، وہ ہم آگے بڑھانا ہے. میرے دوستو، میرے دوستو، ہم نے اپنی سب میں اطاعت پیدا کرنا ہے، ہم نے اس سوچ کو بھی آگے بڑھانا ہے. اسی سوچ کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم نے تعلیمی پیکج دیا تھا، میں آج بات کو نہیں بڑھاتا، جس کو یہ موجودہ حکومت جو ہے یہ ختم کر رہی ہے، یہ موجودہ حکومت ختم کر رہی ہے. میرے دوستوں، میں یہ باتیں نہ کروں، میں یہ اپنی کارگزاری کو نہ بیان کروں، میں اپنے لیڈر اور اپنی قائد سے کارگزاری کو بیان نہ کروں تو میرا جی نہیں چاہتا کہ میں اس ممبر رسول کو چھوڑوں. میرے دوستو، انشاءاللہ اگر اللہ نے وقت دیا تو میں پھر آپ کے سامنے خطاب کروں گا، اور ان تمام باتوں کو، ان تمام نظریات یا افکار کو جس کو اپناتے ہوئے ہمارے لیڈر محمد مومن صاحب نے حلقہ نمبر 5 کے اندر تحریر ترقی کے کام کرائے، بلکہ حلقہ نمبر 5 کے اندر ہی نہیں بلکہ آزاد کشمیر کے اندر بھی کام کروائے. تو میں تمام لوگوں کا دل کیا تھا کہ رہی ہوئے، خصوصاً عبدالقیوم قمر صاحب کا، جن کی کوششوں سے آپ لوگوں کو یہاں جمع کیا، اور میری قائد محترمہ بینک بھٹو کی برسی بنانے کی خاطر، ایک تجدید عہد کرنے کی خاطر یہاں آپ لوگوں کو ایک ویژن دیا، ایک سوچ دی، اور یہ آج آپ جہاں لوگ جمع ہوئے. میری طرف سے تمام لوگوں کو آپ کا بہت شکریہ، بہت مہربانی. انشاءاللہ.